جو شخص محمد میں مر گیا چوتھا مصرع پڑھ لو ہاتھ اٹھا کے باری کی جسر کو سلام کر دیجیے گا میرے آنے کا مقصد پورا ہو جائے گا میں کہہ رہا ہوں جو شخص حب آل محمد میں مر گیا جو شخص حب آل محمد میں مر گیا سمجھو بولے سیرات سے سیدھا گزر گیا اور حب اہل بیت میں یہ موت کا سفر ایسے ہے جیسے گھر سے چلا اپنے گھر گیا ایسے ہے جیسے گھر سے چلا اپنے گھر گیا اور پھر عام میں جب کوئی بندہ دنیا سے چلا جائے تو اس کے لیے تین چار جملے ڈاکٹر صاحب بولے جاتے ہیں کہ بندے کا انتقال ہو گیا بندہ فوت ہو گیا بندہ مر گیا یہ تین چار جملے عرف عام میں بولے جاتے ہیں کہ بندے کا انتقال ہو گیا بندہ مر گیا بندہ فوت ہو گیا ایک جملہ اور کہا جاتا ہے وہ میں جملہ بتاؤں گا نہیں وہ میرا شعر بتائے گا کہ وہ جملہ کیا ہے اس جملے کی رات پیش کرنے لگوں عرف عام میں یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں بندہ مر گیا فلاں بندہ فوت ہو گیا فلاں بندہ انتقال کر گیا ایک جملہ اور کہا جاتا ہے وہ میں شعر میں بتانے لگوں کہ وہ کیا کہا جاتا ہے اور اس کی رات پیش کرنا چاہتا ہوں میں کہہ رہا ہوں حضور والا کی الفت میں موت آئی جنہیں حضور والا کی الفت میں موت آئی جنہیں حقیقت وہی بندے خدا کو پیارے ہوئے نظر
نماز پڑھی صلی اللہ علیہ وسلم سما ماذ اللہ سما ماذ اللہ کابل کندھار کی پہاڑ پر ایک قوم موجود ہے جو سما ماذ اللہ مولا جی کو اللہ کے وہ اپنے بچے کو سب کپڑے میں لپیٹتے ہیں اور پہاڑی سے پھینک دیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی یہ بندہ علی مرے بندہ خدا مرے بندہ خدا جی یہ بندہ علی تو قبلہ صاحب بچے کی جان جانے سے ڈرتا نہیں کوئی اور یہ نام کا اثر ہے کہ مرتا نہیں واہ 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 میرے علی مولا نے کہا اپنے مولا سے کہ میں تیرے بندوں میں سے ایک بندہ ہوں کیا کہتے ہیں نوکروں میں سے ایک بندہ ہوں تو جو میرے مولا کے ذہن میں آئی تھی اپنے مولا سے کہی اب جو میرے ذہن میں آ رہی ہے تو اپنے مولا سے کہہ رہی میرے تمہارا بھی جو آقا ہے نصیر